अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल में न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आपकी आपा परवीन आज वीडियो नहीं बना सकेंगी क्योंकि उनकी आँख में बहुत ज़्यादा दर्द है, बहुत ही ज़्यादा शदीद दर्द है। तो बस आपने उनके लिए खुसूसी दुआ करनी। पता नहीं क्या मसला हुआ है, जिस डॉक्टर से ऑपरेट करवाया अब उससे रब्ता कर रहे। अब कल जाना चेक करवाने के लिए। और देखें वो बता रही थी कि बता रही हैं अभी कि मुझे ऑपरेट के टाइम इतना दर्द नहीं हुआ जितना मुझे आज पेन हो रहा है। तो अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। तो मैंने कहा वीडियो ना देखें, मोबाइल को आपने कितने दिन हाथ ही नहीं लगाना, मैं खुद ही देखती हूँ और जितना हो सका मैं रिएक्शन दूँगी और आप लोगों ने मेरा साथ देना है। और मुझे पता मेरी ऑडियंस बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और मेरा लाजमी साथ देगी। और आपने अपनी आपा के लिए भी दुआ करनी। बस वो कहते ना, वो एक रात ही ऐसी टेंशन के बनी कि उसके बाद मामा का ना सर दर्द उतरा और आंख में भी बल्कि दर्द शुरू हो गया हुआ। समझाया भी है पर वो कह रही है मैंने स्ट्रेस नहीं लिया, पर फिर पता नहीं क्यों उनके साथ ऐसा हो रहा है। पता नहीं वो 2-3 दिन लगातार रोती रही हैं। वो लेंस कोई हिला है, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वो अल्लाह ही बेहतर जानता है। आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर बताएंगे कि क्या मसला हुआ। तो जी अब हम आते हैं मुद्दे पे। तो आप कहेंगे कि आपने तकरीर कर दी। मेरी ये तकरीर करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी ताकि आप लोगों को भी पता चले कि मैंने आगे खाने पीने की चीज़ें क्यों लगाई, आपकी आपा परवीन को क्यों नहीं बिठाया। तो जी आज हम बात करेंगे महविश पे। महविश कहते हैं ना, इनकी लड़ाई में खूब मज़े ले रही है और आप खुद देखें कि थंबनेल लगा रही है। पहले भी इसने थंबनेल लगाया था कि जावेद साथ बैठा हुआ और अम्मा जी बैठी हुई हैं, सब लोग इकट्ठे बैठे हुए। इसने थंबनेल लगाया और हर बंदा भाग के गया। शायद इनकी सुलह हो गई है, पैचअप हो गया, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। और अब भी ऐसा ही हुआ कि महविश ने क्या किया है कि महविश ने तस्वीर लगाई हुई थी आसिया और उसकी सासू माँ इकट्ठे, और साथ में हमज़ा और महविश, ये सब लोग चारों इकट्ठे बाज़ार गए और बैठे हुए हैं। पिक्चर उसने लगाई है। मैंने कहा शायद समाविया यहाँ पे और इनकी सुलह हो गई है, जो आसिया इनके साथ आई हुई शॉपिंग के लिए। जब मैं अंदर गई हूँ तो अंदर ऐसा कुछ भी नहीं था। वो बता रही थी कि मैंने बाज़ार जाना है, शॉपिंग करनी, कुछ चीज़ें लेनी, थर्मोस के सेट करवाना। और मुझे लगता है ये वही थर्मोस है जो तब टूटा था। नहीं सॉरी, वो तो आसिया का थर्मोस था, ये इसका अपना थर्मोस है। और कह रही थी कि ये ख़राब हुआ है, इसकी मैंने बॉडी डलवानी था। जी वो अपने मियाँ के साथ, अपने शोहर के साथ वो बाज़ार गई है और उसने क्या किया, सारी जूं डांदिया जुतियाँ उतरवा के पता नहीं ली भी उसने है कि नहीं ली। और वहाँ पे कोई कपड़े देख रही, पता नहीं कोई शादी आ रही क्या आ रहा है कि जो सिलक के कपड़े नहीं मामा, सिलक के कपड़े उतरवा के तो अनाया के लिए कि वल्लाह आलम किसके लिए देख रही है कि मुझे ग्रीन में दिखा दो, मुझे ब्लैक में दिखा दो, मुझे इस कलर में दिखा दो। तो मैंने कहा पता नहीं किसी की शादी है या क्या है क्या नहीं है। पर आसिया की और इनकी बहुत ही अच्छी खासी बनी हुई है। और मुझे एक कमेंट आया हुआ था जिस पे मैं दोपहर में बात नहीं कर सकी। मुझे एक कमेंट आया था कि शायद ताहिरा के हस्बैंड ने कहा था कि मेरे बेटे ने जैसे ही मैट्रिक करना तो मैंने उसकी शादी कर देनी है। जो इनका कबीर है शायद बड़ा बेटा, कौन सा बड़ा बेटा, समीर की शादी कर देनी है। तो उन्होंने आसिया लोगों से रिश्ता मांगा है और इन्होंने रिश्ता नहीं दिया। पता नहीं, मुझे नहीं लगता ये बात हो सकती है कि नहीं हो सकती, क्योंकि रिश्ता देना ना देना अलग बात होती है और लड़ाई करना अलग बात होती है। यहाँ पे जहाँ पे कहते हैं साथ में जहाँ पे बेटियाँ होती हैं ना, कहते हैं बेरी जहाँ पे हो ना उस घर में वट्टे आते ही आते हैं। और इसी तरह जैसे ही बेटियाँ, तो जी मुझे नहीं लगता ये बात हुई होगी, क्योंकि अगर ऐसी बात हुई होती तो बहन भाई थे बस जवाब दे देते, कहते नहीं भी हमारी बच्चियाँ अभी बहुत छोटी है, हमने अभी रिश्ता नहीं करना। और जब भी आप किसी से रिश्ता मांगते हैं ना, जब बहन भाई भी आपस में रिश्ता करते हैं ना, तो डायरेक्ट बात नहीं की जाती कि कहीं वो इनकार कर देगा तो कहीं हमारा बोल चाल ना बंद हो जाए। ऐसी बात है कि नहीं है? पहले तीसरे बंदे को, किसी तीसरे बहन भाई को डाला जाता है कि तुम पूछ के देखो वो क्या कहते हैं। तो जब पूछा जाता है तो अगर उनकी सलाह हो तो फिर जाते हैं, बड़े तरीके के साथ रिश्ता लेने के लिए जाया जाता है। तो बस इसी तरह ही है। मुझे नहीं लगता कि इनकी ये बात हुई होगी रिश्ते वाली। और वैसे भी अगर उन्होंने पूछा तो उन्होंने भी, मुझे लगता है कि
کچھ غلط ہی کیا، کیونکہ ابھی تک وہ بچی 12-13 سال کی ہوگی، ہم نا ہاں اس کو دیکھا جائے اور ویسے اگر دیکھا جائے تو آسیہ کہتی کہ میں بھی 17-18 سال کی تھی، میری شادی ہوگی، اور جوید کی بھی چھوٹی عمر تھی تو ہماری شادی ہوگی، تو ان میں چھوٹی عمر کی بھی لوگ بچوں کی شادی کر دیتے، تو 6-7 سال ان کا مطلب ہوگا کہ منگنی چلے گی، اس کے بعد شادی کر دیں گے۔ اب اللہ بہتر جانتا ہے کہ رشتہ انہوں نے مانگا ہے یا نہیں مانگا۔ اور آپ نے دیکھا وہ جہاں اس نے تم نے لگایا کہ مشکل وقت میں سب کے شکلیں کے وہ چہرے چہرے نظر آ سامنے آ گئے، تو وہاں پہ جو فیاض ہے وہ تو حمیرہ کے گھر اس کے ڈیرے لے کے بیٹھ گیا ہوا، ڈیرے ڈال کے سماویہ کو بیٹھ گیا ہوا، تو یہاں پہ سماویہ کو ٹرول کروانے سے کی بجائے اس کو صاف بتا دینا چاہیے بھی ہاں جی اسی ماں پیو بننے والے ہیں تو تدے کو پریشان ہوئے ہیں، تو پھر شاید ان کے لیے تھوڑی سی پھر بھی لوگوں کے دل میں رحم آ جائے۔ تو جی ہاں، تو جی جیسے کہ اب وہ بات کر رہی تھی، مہوش کہہ رہی تھی کہ میں نے نا پوچھ رہے تھے کہ کہاں تک کام پہنچا، تو کہتی مجھے نہیں پتا، تو گیٹ پہ بات ہونا شروع ہوگی، تو کہتی نہیں نا ان کا بھی ایڈا کوئی ہے، سو چھوٹا گیٹ نہیں ہے، تو جوید کہتا ہاں زیادہ چھوٹا نہیں، اتنا ہی گیٹ ہے تو اتنا ہی اچھا لگتا ہے، تو کہہ رہی تھی کہ کہاں تک کام پہنچا، تو آگے سے کہہ رہی ہے نہیں میرا تو فون ہی نہیں چکتا پہ، پتہ نہیں شٹرنگ چ لگ گیا یا کتنے لگ گیا، امی نال بھی گل نہیں ہوندی، امی کہندی پتر اندر فون پیا ہوندا میں باہر کام کرن لگی ہونی ہاں، تو میں نے کہا ہاں جی بھی صحیح بات ہے، سسرال والوں کی بھی خدمت کرنی چاہیے، پر جہاں پہ آپ کے ماں باپ کو بھی ضرورت ہو وہاں پہ آپ کو ماں باپ کی بھی ہیلپ کروانی چاہیے۔ تو یہاں پہ جیسے کہ سماویہ کی طبیعت خراب ہوگی، اور ساتھ ہی ساتھ آسیہ نے کہا کہ مجھے، آسیہ پہلے بھی نہیں سنبھال رہی تھی کہ مجھے لوگ زیادہ ٹرول نہ کرے، باتیں نہ کرے، تو آسیہ بھی ساتھ میں بیمار ہو کے بیٹھ گئی، اور اپنے شوہر کو بتا رہی تھی کہ میرے کو تے کپڑے بھی نہیں دھوپے، میں تو انج چک کے رکھ دیتے مشین دے وچ صرف پایا پیا تے میرے کو نہیں دھوپے، جڑے کل دے دھوتے سن تے وہی دھوتے نے۔ تو جی اپنے بتا رہی تھی شوہر کو کہ میں نے ہمنا بیٹی سے کہا ہے کہ تم اپنے پپا کے دھو دو اور وہ پانی سے گنگال کے ڈال دو، تو اس نے کپڑے دھوئے ہیں بھی ان کے پاس، بالکل ہمنا اچھی بچی ہے، وہ مہوش کے بچوں کا بھی خیال رکھتی ہے اور گھر کے بھی کافی حد تک کام سنبھالتی ہے۔ اور پھر کہہ رہا ہے کہ چلو کوئی گل نہیں تسی انج کرو فرش دھونے آپ، جب وہ فرش دھو رہے ہیں تو کیا کیا جی انہوں نے، کہہ رہا ہے آدھا فرش دھویا اور کہہ رہا ہے کہ چل تسی انج کرو تسی ہانڈی پکا لو، ہنیرا ہوندا پیا تے میں تے ہمنا دھو لینے ہاں، تو وہ پھر بھی اس نے نہیں کیا، اس نے اچھے طرح سے خود واش کیا، اور اس کو بخار تھا، مطلب اپنا کام کرنے کے لیے بالکل ٹھیک تھی۔ یہ بخار صرف پتہ کس چیز کا چڑھا، یہ بخار صرف اس چیز کا چڑھا ہے کہ کوئی میرے سے سوال جواب نہ کیا جائے، اور مطلب مجھے نہیں سمجھ لگ رہی کہ معاملہ ہے کون سا، پر جو بھی معاملات ہیں نا وہ ان کے امی کے، ابو کے اور فیاض بھائی کے، ان 3 لوگوں کے، اور جوید بھائی، ان تینوں چاروں کے معاملات ہیں، ان دونوں کا بہنوں کا آپس میں کوئی معاملہ نہیں ہے، نہیں تو اگر بیٹیوں کا ہونا تو جو گھر والے ہوتے ہیں نا، دونوں کے بھائی ہیں، دونوں کے ماں باپ ہیں، وہ اگر انسلٹ بےزتی بھی کر کے سمجھانا پڑے نا تو وہ سمجھا لیں گے۔ اچھی بات ہے۔ تو مجھے تو یہاں پہ معاملہ کوئی تیسرا چوتھا ہی لگتا، مجھے دوسرا معاملہ بھی نہیں ان کا لگتا۔ تو جی اگر ایسا ہوتا نا تو وہ آسیہ کے پاس حمزہ بیٹھا ہوا، ادھر بھی جا رہا ادھر بھی جا رہا، ان کے گھر بھی کام کر رہا ہے، ان کے گھر کو اچھی طرح سے صاف کر رہا ہے، جوید اچھی طرح سے ان سے بات چیت کر رہا ہے، تو یہ معاملہ ہاں جی جو مہوش ہے وہ تو ماشاء اللہ سے ویلی ہے نا، وہ اس کو بخار بھی تھا پھر بھی وہ کام کر رہی تھی، یہاں پہ آسیہ کی جی ناشتے بنا رہی تھی اور کھانے بنا رہی تھی، اور ادھر لکھا ہوا تھا جی آج مہوش بیٹے نے کھانا بنا کے دیا، تو مہوش سب کے لیے ناشتہ بنا کے لے کے گئی، اور یہاں پہ وہی بات ہوگی نا کہ سارے اپنے کام مہوش سے نکلواتے اور مہوش خوش ہو کے نکالتی، اور وہاں پہ سامان بھی لا کے دیتی اور باتیں بھی سنتی ہے۔ پوچھ رہی تھی آسیہ، پوچھ رہی تھی کنی پالک لے کے آئے ہو، جوید پوچھ رہا تھا عورتوں کی طرح کنی پالک لے کے آئی ہیں مہوش، کہتی 2 گٹھیاں لے کے آئی ہیں، تو آسیہ کہتی کنے دی آئی ہے، تو کہتی 180 کے 170 کی آئی ہے، تو کہتی کیوں تھوڑیاں نے، کہندی ہاں تھوڑیاں نے، کہندی میں جدوں بھی بنانی ہاں نا ایک گھردی ہوئے تو پھر تو زیادہ ہی بنتی ہے، بازاروں میں 3 گٹھیاں پکانی ہے، کہندی اچھا مینوں آئیڈیا نہیں سی، تو میں نے کہا یہ کام والیوں کی طرح کام کر رہی ہوتی ہے، پھر بھی کہیں نہ کہیں سے نقص نکل جاتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ان کی اماں نے بھی سامان لانے سے اس لیے روکا ہو کہ بندے کو سامان کوئی کہیں وہ نعم البدل کو چھوڑ لے ہے نا، تو پھر باتیں بھی سننے کو ملتی ہیں، نہیں تو چپ کر کے بندہ پکا لے کے بھی اس کی مہربانی اتنی گرمی میں، اور جیسے کہ اس دن وہ پرسوں چوتھ بھی اتنی گرمی میں گئی ہوئی تھی ان کا ATM لے کے ان کے پیسے نکلوانے کے لیے، اور میں جہاں تک کہتی ہوں کہ ATM دے کے پیسے نکلوانا غلط بات ہے، پھر آپ لوگ رونے کے لیے بیٹھ جاتے ہو کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اعتماد اپنی جگہ ہوتا ہے،
یہ ایسے کرتا کہ یہ اپنے اکاؤنٹ سے ان کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کر دیتے اور اسے کہتا اپنے اکاؤنٹ میں سے اتنے پیسے نکلوا لانا. اے ٹی ایم نہیں اپنا ساتھ میں دینا چاہیے تھا. اے ٹی ایم آپ نے دیا تو ساتھ مطلب کوڈ بھی دیا ہے. اے ٹی ایم کے کوڈ کے بغیر آپ پیسے نہیں نکلوا سکتے. ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ میں اپنے امی ابو سے بات ہاں تو بتا رہی تھی کہ عثمان بھی انجی پھنسیا جی میں پھنسی ہوئی سی, میں بھی نہیں سی گل کر سکتی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.